الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Allah.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر
ذاك حديث غاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ما حلت قلوب الحجاج إلى بيت الله الحرام الله أكبر ما تجربوا من المخيط في أماكن الإحرام الله أكبر ما رفعوا أصواتهم بالتلبية إجابة للملك العلام الله أكبر ما طافوا وما سعوا ونعموا بزمزم والمقام الله أكبر ما اجتمع المسلمون في هذا اليوم وهو من أشرف الأيام الله أكبر ما صلوا وما نحروا وشكروا الله على نعمة الإسلام الحمد لله الحمد لله الذي شرع الشرائع وسن الأعياد
الحمد لله الذي أقام معالم الدين للعباد، الحمد لله الذي رغبهم للتزود بالطاعة ليوم المعاد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولًا بتقوى الله تعالى. عباد الله، العيد في الإسلام عودة الرفاق والوئام وصلة أرحام، تعود فيه المياه إلى مجاريها، تتدفق فيه مياه المودة والتسامح، فيعود الأب لأخيه، ويعود الولد لأمه وأبيه، ويفتح الجار باب داره لجاره، فتلتقي القلوب بالقلوب، ويتجلى في الأمة قول خالقها: كنتم خير أمة أخرجت للناس. العيد في میں سب سے پہلے آپ تمام حضرات کی خدمت میں اور جمیع مسلمانوں کی خدمت میں عید الاضحیٰ کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس عید کو ہمارے لیے خوشی و مسرت کا ذریعہ بنائے، اور امن و سلامتی کے ساتھ، اطمینان اور سکون کے ساتھ عید کے ان ایام کو گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اس کے لیے پوچھا: ماذا ترى، انظر ماذا ترى، تیری کیا رائے؟ قال یا تفعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین. تو بیٹے نے کیا جواب دیا؟ اے میرے ابا جان، آپ مجھے قربان کیجئے، آپ نے خواب میں جو دیکھا ہے اس پر عمل کیجئے، اس میں پس و پیش نہ کیجئے. بیٹا یہ بھی کہہ سکتا تھا کہ آپ نے خواب ہی تو دیکھا ہے، اللہ نے فرشتہ بھیج کر حکم تو نہیں دیا، اللہ نے صریح الفاظ میں واضح طور پر حکم تو نہیں دیا، اس کے لیے آپ میری جان قربان کریں گے، آپ میری گردن پر چھری پھیریں گے؟ یہ نہیں کہا، بلکہ کہا آپ مجھے قربان کیجئے، آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. تو زمین آسمان میں ایسا باپ نہیں دیکھا، زمین آسمان میں ایسا بیٹا نہیں دیکھا جو اللہ کے حکم پر جان نثار کرنے کے لیے اور جان قربان کرنے کے لیے تیار ہو. تو پھر فلما اسلما وتلہ للجبین وناديناه ان یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا انا كذلك نجزي المحسنين. بیٹے کو لٹایا اور اوندھے کو لٹایا کہ بیٹے کے چہرے پر نگاہ پڑ کر دل میں کہیں باپ کی محبت کا جذبہ نہ بھڑک اٹھے، اور پھر اللہ کے حکم پر عمل کرنے میں دیر نہ لگے اور قدم پیچھے نہ ہٹے. اس کے لیے ان کو جو ہے اوندھے منہ لٹایا اور پیشانی کے بل لٹایا اور گردن پر حلق پر چھری پھیری. ایک دفعہ نہیں، دو دفعہ نہیں، تین دفعہ کوشش کی، لیکن چھری کا اثر ہی نہیں ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ کو حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربان کروانا مقصود نہیں تھا، صرف آزمائش مقصود تھی، امتحان مقصود تھا. اور پھر ان کی جگہ پر اللہ نے جنت سے ایک دمبے کو بھیج دیا جو قربان ہوا، اور پھر اللہ تعالیٰ کو یہ عمل اتنا پسند آیا کہ اللہ تعالیٰ نے قبولیت کی سرٹیفیکیٹ دے دی، سند دے دی، فاتمہن کا ٹائٹل دیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام 100% اپنے امتحانات میں اور اپنے رب کی آزمائشوں میں کامیاب ہو گئے. اور ان کے اس عمل کو اتنا پسند کیا کہ ایک تو ان پر سلام بھیجا، سلام علی ابراہیم، اور انہ کان من عبادنا المؤمنین. کتنی جگہ ان کی تعریف میں اللہ نے آیتیں اتاری ہیں قرآن پاک میں، اور ان کے اس عمل کو رہتی دنیا تک کے لیے، قیامت تک کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک سنت بنا کر امت محمدیہ کے لیے بھی پیش کر دیا.